بڑی خوش قسمتی ہے کہ ہم سب اس وقت باب الحوائج باب الرات کے دربار میں حاضر ہیں. میں بھی چاہتا ہوں کہ دعا کروں چار میں سے دعائیں اوقات کروائیں. رکھتا نہیں خواہش کہ امیری مل جائے دور. رکھتا نہیں خواہش کہ امیری مل جائے, کر دیجو جمع جب مجھے پیری مل جائے. بہت اچھے. رکھتا نہیں خواہش کہ امیری مل جائے, کر دیجو جمع جب مجھے پیری مل جائے. جنت کی رہے فکر نہ ڈر دوزخ کا. جنت کی رہے فکر نہ ڈر دوزخ کا, مولا جو تیرے در کی فقیری مل جائے. جنت کی رہے فکر نہ ڈر دوزخ کا, مولا جو تیرے در کی فقیری مل جائے. چاندنی صاحب اللہ فرمانے کہ حق نے بھیجا تھا علی کو مصطفیٰ کے واسطے. بے شک بے شک حق نے بھیجا تھا علی کو مصطفیٰ کے واسطے, شبیر و شبرو شبیر کو دین کی بقا کے واسطے. کیا کہنے حق نے بھیجا تھا علی کو, منا بھائی سنیے گا, حق نے بھیجا تھا علی کو مصطفیٰ کے واسطے, شبرو شبیر کو دین کی بقا کے واسطے. اور مسلم لوگوں کی اے عزادارو دعائے فاطمہ کا ہے اثر. بے شک بے شک اے عزادارو دعائے فاطمہ کا ہے اثر. ہم جہاں میں آئے ذکر کربلا کے, ہم جہاں میں آئے ذکر کربلا کے واسطے. کو نعرہ صلوات نہ کروں بہت اچھے بہت اچھے. مجھے بے حکم اسی سلام کے چند اشعار اسی بہر میں اس ناچیز سے ملاحظہ فرما لیں, مطلب ملاحظہ فرمائیں کہ زمانہ کیا ہے بشر کیا ہے زندگی کیا ہے. زمانہ کیا ہے, زمانہ کیا ہے بشر کیا ہے زندگی کیا ہے, کوئی سمجھ نہ سکا آج تک خوشی کیا ہے. زمانہ کیا ہے بشر کیا ہے زندگی کیا ہے, کوئی سمجھ نہ سکا آج تک خوشی کیا ہے. اور حقیقی شاہ کے عزادار ہو تو بتلا حضور, بطور قاسم اللہ سمائے گا منظر اصلاح دیکھیے اسے. حقیقی شاہ کے عزادار ہو تو بتلاؤ فروع دین سے یہ بے توجہی کیا ہے. حقیقی شاہ کے عزادار ہو تو بتلاؤ فروع دین سے یہ بے توجہی کیا ہے. پیارے سلوات ناک حقیقی شاہ کے عزادار ہو تو بتلاؤ فروع دین سے یہ بے توجہی کیا ہے. یہ شیر ملاحظہ فرمائے پلٹ کے آئے گی منہ پر نماز خود تیرے, پلٹ کے آئے گی منہ پر نماز خود تیرے, بغیر حب علی رب کی بندگی کیا ہے. بغیر حب علی رب کی بندگی کا ایک نعرے سے ہمارے گیارہ اماموں نے یہ بتایا ہے, ہمارے گیارہ اماموں نے یہ بتایا ہے بطول حق کی پسندیدہ ذاکری کیا ہے. بطول حق کی پسندیدہ ذاکری کیا ہے. اور نعرہ صلوات نہ پہنچا یہ شعر بھی دیکھیں شاید کسی لائق ہو کہ جسے عبور ہو قرآن اور حدیثوں پر, جسے عبور ہو قرآن اور حدیثوں پر سمجھ سکے گا وہ کچھ عظمت علی کیا ہے. سمجھ سکے گا وہ کچھ عظمت علی کیا ہے. جسے عبور ہو قرآن اور حدیثوں پر سمجھ سکے گا وہ کچھ عظمت علی کیا ہے. ایک نعرہ صلوات ناک ہو یہ بھی دیکھیے کہ بجز یہ حضرت جبریل امر اور مرحب تین گواہ ہیں تینوں سے میں بجز یہ حضرت جبریل امر اور مرحب بتائے کون کے ضربے ید اللہ کیا ہے. بجز یہ حضرت جبریل امر اور مرحب بتائے کون کہ ضربِ ید اللہ
کیا ہے اسے اللہ نے کہا نبی نے کہ ثقلین کی عبادت سے، کہا نبی نے کہ ثقلین کی عبادت سے علی کی زرد گرا ہے، تو پھر علی کیا ہے؟ بہت اچھے بہت اچھے، کہا نبی نے، کہا نبی نے کہ ثقلین کی عبادت سے علی کی ضرب گرا ہے، تو پھر علی کیا ہے؟ تو پھر علی کیا ہے؟ اور یہ دیکھیے، نصیریوں سے مجھے یہ سوال کرنا ہے، نصیریوں سے مجھے یہ سوال کرنا ہے، علی خدا ہے تو پھر سجدہ علی کیا ہے؟ نصیریوں سے بہت اچھا شعر ہے، بہت اچھا شعر ہے، سے مجھے یہ سوال کرنا ہے، مشاہدیوں سے مجھے یہ سوال کرنا ہے، علی خدا ہے تو پھر سجدہ علی کیا ہے؟ پیارے سلوات یہ شعر لکھی، شاید کسی لائق ہو، کوئی بھی راہ لو ہر راہ میں ملیں گے علی، بے شک بے شک، رائے خلیفت ہو، رائے خلافت ہو، رائے امامت ہو، کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے، کوئی بھی راہ لو ہر راہ میں ملیں گے علی، تو اتحاد حقیقی میں پھر کمی کیا ہے؟ واہ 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 واہ، تو اتحاد حقیقی میں پھر کمی کیا؟ کوئی بھی راہ لو ہر راہ میں ملیں گے علی، تو اتحاد حقیقی میں پھر کمی کیا ہے؟ اور بتایا شاہ کے اصحاب نے شب مہلت، بتایا شاہ کے اصحاب نے شب مہلت، چراغ بجھ کے جو پہلے وہ روشنی کیا ہے؟ کیا کہنے کیا کہنے، بھائی بہت اچھا شعر ہے، بہت اچھا، بتایا شاہ کے اصحاب نے شب مہلت، بتایا شاہ کے اصحاب نے شب مہلت، چراغ بجھ کے جو پھیلے وہ روشنی کیا ہے؟ نعرہ سلواتِ